السلام علیکم جی دوستوں، کیا حال چال ہے سب دوستوں کا؟ یہ ہے جی شیورلیٹ بلیزر، ٹریل بلیزر. ہاں میں نے دیکھا نہیں تھا نام. یہ ہے جی ٹریل بلیزر. تو ابھی آج ہم اس کا جو ہے نا چینج کرنے والے ہیں فیول پمپ. اور اس کا فیول پمپ چینج کرنے کے لیے اس کا جو ہے نا ٹینک وہ اتارنا پڑتا ہے، پیٹرول ٹینک. تو ابھی یہ دیکھیں اس کا پرانا، جس کا بالکل بھی پریشر نہیں تھا تو گاڑی مسنگ بھی کرتا تھا، پورا بوسٹر نہیں کرتا تھا. ابھی ہم یہ نیا لے کے آئے ہیں، ابھی ان باکس کریں گے. السلام علیکم مسٹر ابرار، کیسے ہیں آپ سر؟ ٹھیک ہیں. ابھی یہ مسٹر ابرار جو ان باکسنگ کرنے والے ہیں نئے فیول پمپ کی. تو انشاءاللہ نیا فیول پمپ ڈالیں گے تو انشاءاللہ شیورلیٹ ٹریل بلیزر جو ہے نا وہ ایک دم پرفیکٹ ہو جائے گی. جب بھی آپ کی گاڑی تقریباً 100 سے اوپر جاتی ہے تو جھٹکے فیل ہوتے ہیں، ابھی گاڑی میں بوسٹ نہیں پورا ہوتا، تو اس کا فیول پمپ کا پریشر لازم چیک کیا کریں. کچھ لوگ اکثر دیکھتے ہیں کہ شاید اس کا اگنیشن کا ایشو ہوئے گا. وہ زیادہ تر یہ نہیں ہوتا. جو بڑے 8 سلنڈر انجن ہوتے ہیں، یہ 6 سلنڈر، ان کو جب بھی فیول کا پریشر بھی برابر نہیں ملے گا نا تو پھر بھی وہ پورا بوسٹر نہیں کرتے. تو ابھی ہم یہ فیول پمپ ڈالیں گے نیا، انشاءاللہ گاڑی جو ہے نا میاں میاں ہو جائے گی. یہ ابھی مسٹر ابرار جو ہے نا فیول پمپ کھول رہے ہیں. ابھی آپ کو دکھاتے ہیں نیا فیول پمپ اور پرانا. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ نیا فیول پمپ. ابھی یہ ڈالیں گے تو انشاءاللہ ہمارا گاڑی کا جو پرابلم ہے نا یہ سولو ہو جائے گا. یہ گاڑی کافی جگہوں پہ گئی تھی تو ان سے فالٹ نہیں ان کو مل رہا تھا، اور اس کا سٹارٹنگ بھی بہت لمبا تھا. تو ہم نے پورا ٹریس کیا، سب کچھ چیک کیا. لاسٹ میں ہم فیول پمپ کا پریشر چیک کیا تو پریشر بہت کم تھا. تو ابھی انشاءاللہ فیول پمپ چینج کریں گے تو گاڑی آپ کا ٹھیک ہو جائے گا. اوکے جی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.